آزادار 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 ہم آزادار ہیں آزادار شیخ غمخوار ہیں آزادار ہم آزادار ہیں شیخ غمخوار ہیں فاطمہ کی رضا کے طلبگار ہیں آرزوئے دل سیدہ کے لیے جان ہر وقت دینے کو تیار ہے جان ہر وقت دینے کو تیار ہے ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں اپنے گھر میں بچھاتے ہیں فرش عطا پرسہ دیتے ہیں زہرا کو شبیر کا پرسہ دیتے ہیں زہرا کو شبیر کا روز اول سے ہی شیخ غمخوار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں آنکھ کھولی تو شبیر کا غم ملا گھر میں فرش عزا اور ماتم ملا گھر میں فرش عزا اور ماتم ملا ہم تو پیدائش تازیادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں روکنے سے کسی کے نہ رک پائیں گے جان دے کر بھی ہم کربلا جائیں گے جان دے کر بھی ہم کربلا جائیں گے راستے لاکھ ہونے کو دشوار ہے فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں رات دن بم دھماکے ہوئے ہیں مگر پھر بھی بھاگے نہیں ہم علم چھوڑ کر پھر بھی بھاگے نہیں ہم علم چھوڑ کر مٹے میدان ہیں غیر فرار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ظلم نے کر دیے جس کے شان قلم پھر بھی جھک نہ سکا جس جری کا علم پھر بھی جھک نہ سکا جس جری کا علم اس علمدار کے ہم وفادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہم آزادار ہیں ہم آزادار ہیں فاطمہ کے دلاروں کے غمخوار ہیں ہے لٹیروں نے چمن ہے خوبی اماں ہے لٹیروں نے چمن ہے خوبی اماں ہے لٹیروں نے چمن ہے خوبی اماں میں عشق بہاتی رہی لیکن مجھے آگ لگی آگ لگی آگ لگی مارے ہے تماچے میرے رخسار پہ زادے مارے ہیں تماچے میرے رخسار پہ زادے مارے ہے تماچے میرے رخسار پہ زادے مارے ہیں تماچے میرے رخسار پہ زادے اور دوسرے لگانے لگا بیمار کے ظالم لگانے
लगाने लगा बीमार के जालिम और दुर्र लगाने लगा बीमार के जालिम और दुर्र लगाने लगा बीमार के जालिम खैमे की तरफ तेज से बढ़ती ही रही आग लगी जिनके जिस्मों को वीरान डाला गया 3 दिन बेकफन जिनको रखा गया 3 दिन बेकफन जिनको रखा गया उन शहीदों के हम में दिल अफगार है के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं जिसको करबो बला में सताया गया रोज़े आशूर जिसको रुलाया गया रोज़े आशूर जिसको रुलाया गया उस गरीबुल वतन के तरफदार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम आतिफ दुआएं दिले फातिमा जिंदगी भर बिछाएंगे फर्शे अदा जिंदगी भर बिछाएंगे फर्शे अदा इश्क़ आले मोहम्मद में सरशार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं जिसको मेहमा बुला के सताया गया उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं जिसका एक तो पहर में बड़ा घर लूटा उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं जिसके कासिम का पामाल लाशा हुआ उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं जिसका भाई अलमदार मारा गया उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं जिसके अकबर के सीने पे नेज़ा लगा उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं जिसकी आगोश में कत्ल असगर हुआ उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं जिसके हुल्कूम पर कुछ खंजर चला उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं हाय उम्मत ने जिसको कफन ना दिया उस गरीबुल वतन के आज़ादार हैं हम मुसीबे कफन के आज़ादार हैं हम गरीबुल वतन के आज़ादार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं हम मज़ादार हैं हम मज़ादार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं फातिमा के सोनारों से हम खार हैं कत्ल हो गया दूल्हा खून में तेरा गई दुल्हन बेवा हो के जाके नौहताए ज़ैनब का हो के जाई मुझको नाज था जिन पर हम शबीह पैगंबर मुझको नाज था जिन पर हम शबीह पैगंबर मुझको
नाज था जिस पर हम शबीह पैगंबर जो नाज था जिस पर हम शबीह पैगंबर वो भी अब नहीं जिंदा अलविदा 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 खैमे में आके शाह ने जब अलविदा कहा कोहरा मच गया मच गया खैमे में आके शाह ने जब अलविदा कहा कोहरा मच गया मच गया सर पीट पीट रोने लगी बिन्ते मुर्तजा मच गया मच गया खैमे में आके शाह ने जब अलविदा कहा मच गया मच गया था जिसका इंतजार वो साथ करीब है दिन ढल रहा है शाम मुसीबत करीब है कुछ देर की है बात कयामत करीब है ज़ैनब गरीब भाई की रुखसत करीब है मांगा जो माँ के हाथों का कुर्ता सिला हुआ मच गया मच गया खैमे में आके शाह ने जब अलविदा कहा मच गया मच गया एक सिमत रो रही थी सकीना झुकाए सर जाते हो बाबा जान मुझे किस पे छोड़ कर अच्छी तरह से आपको बाबा है ये खबर सोती नहीं मैं आपका सीना न हो अगर सोऊंगी मैं कहाँ ये सकीना ने जब कहा मच गया मच गया खैमे में आके शाह ने जब अलविदा कहा मच गया मच गया साबिर की लाडली हो सकीना रहे ये जान बुंदे छिनेंगे होएंगे जख्मी तुम्हारे कान रस्सी बंधे गले में तो डरना न मेरी जान है
بھی کیا کرے سرور رگڑ رہا ہے یہاں ایڑیا علی اکبر جوان لال کے سینے میں ہے چمن بابا میرا حسین ہے مقصد میں بے کفن بابا لٹا ہے درد و بلا میں میرا چمن بابا دیکھیے گا میرا حسین ہے مقصد میں بے کفن بابا آئے جس رات میں شبیر کے جلے خیمے بلک کے روتے ہیں معصوم بھی ڈرے سہمے آئے جس رات میں شبیر کے جلے خیمے بلک کے روتے ہیں معصوم بھی ڈرے سہمے صابر کی لاڈلی ہو سکینہ رہے یہ جان بندے چھینیں گے ہوئیں گے زخمی تمہارے کان رسی بندھے گلے میں تو ڈرنا نہ میری جان ہے میرے ساتھ ساتھ تمہارا بھی امتحان یہ سن کے منہ پہ باپ کے بیٹی نے منہ رکھا مچ گیا مچ گیا خیمے میں آ کے شاہن جب الوداع کہا مچ گیا مچ گیا بیٹی سے رو کے کہنے لگا فاطمہ کلا رہنا پھوپھی کے پاس رکھیں گی تیرا خیال غربت ہے تم پھوپھی سے نہ کرنا کوئی سوال ورنہ تیرے پدر کو بہت ہوئے گا ملال پھر سر پہ ہاتھ رکھ کے جو دینے لگے دعا مچ گیا مچ گیا خیمے میں آ کے شاہن جب الوداع کہا یہ ہے علی کی بیٹی اور بابا کے بھی میں بدلے سب آئی ہوں چکا کے بھیا میں آ گئی ہوں نانا کدی بچا کے مولا حسین کو پرسہ دینے آئے تو ماما کا کہا کیا کہتی ہے بی بی ہائے امت نے تجھ پہ بھائی رونے کہا دیا ہے ارے جی بھر کے میں نے تیرا ماتم کہاں کیا ہے روئے گی آج زینب فرش ادا بچھا کے بھیا میں آ گئی ہوں نانا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی وانا من معرفت نہیں تھی رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ رسول اسلام کو معلوم تھا کہ جب دین ہمارا خطرے میں ہوگا تو کوئی اور نہیں بچائے گا حسین بچائیں گے اسی لیے کہا میں حسین سے ہوں یعنی 61 ہجری کے بعد قیامت تک میں حسین سے ہوں معلوم تھا کتنا سخت دور دیکھیں جناب نوح اور جناب ابراہیم
ہر دور تھا، لیکن جتنا سخت رسول اسلام کے زمانے میں دور تھا کہ یزید جو ہے وہ مطالبہ بیعت کر رہا تھا، یعنی یزید جو ہے صرف اس زمانے کا جو ہے وہ یزید نہیں تھا، دشمن نہیں تھا، بلکہ جو ہے تمام شریعتوں کا دشمن تھا۔ جتنی شریعت تھی ہر شریعت میں زنا حرام ہے نا، ہر شریعت میں قتل جو ہے ہر شریعت میں ہے نا، آپ دیکھیں نوح ابراہیم ہر جگہ دیگر مذہب میں قوم میں بھی زنا اور جو ہے قتل یہ جو ہے جائز نہیں ہے، حرام ہے غصب کرنا، تو یہ تمام شریعتوں میں جناب نوح جناب ابراہیم جناب موسیٰ جناب عیسیٰ ہر شریعت میں تھا۔ تو یہ جو ہے یزید جو ہے یعنی صرف جو ہے رسول اسلام کا امام حسین کا دشمن نہیں تھا۔ مثال دے کر واضح کر دے کہ مثلا جو ہے کوئی مجرم جو ہے امریکہ میں جائے وہاں پہ ظلم کرے اور وہاں کی حکومت گرفتار نہ کر سکے، اب وہ نکلے ایشیا چلا جائے یا لندن چلا جائے وہاں پہ ظلم کرے، وہاں کی حکومت اسے گرفتار نہ کر سکے۔ اب مثلا وہاں سے نکلے لبنان چلا جائے وہاں پہ ظلم کرے، وہاں کی حکومت اسے گرفتار نہ کر سکے۔ اب جو ہے وہ ہندوستان میں آئے انڈیا میں آئے یہاں پہ ظلم کرے، تو جب یہاں کی حکومت اسے گرفتار کر لے گی یہ نہیں کہے گی کہ صرف ہمارا دشمن ہے، بلکہ یہ کہے گی دیکھو یہ امریکہ کا بھی دشمن ہے، یہ نو کا بھی دشمن ہے نا، دیگر ممالک کا دشمن ہے۔ اسی طریقے سے امام حسین نے یزید کو کربلا کے میدان میں اس طریقے سے جکڑا اور بتایا کہ دیکھو صرف ہمارا دشمن نہیں بلکہ آدم کا بھی دشمن ہے، نو کا بھی دشمن ہے، ابراہیم کا بھی دشمن ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ آج کوئی کہہ سکتا ہے کہ اسلام میں جو ہے شراب کی گنجائش ہے یا جوئے کی گنجائش ہے؟ نہیں، تو اس کے معنی یہ ہے کہ اسلام پہ امام حسین علیہ السلام کا محمد پنجتنی سلوار خواجہ اجمیری نے کہا شاہ حسین بادشاہ، ایک ہی مصرے میں شاہ بھی کہا ہے بادشاہ بھی کہا ہے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں جو شاہ ہوگا ایک وقت میں جو شاہ اور بادشاہ یہ دونوں نہیں ہو سکتا، یا تو شاہ ہوگا یا تو بادشاہ ہوگا، لیکن شاہ بھی ہو اور بادشاہ بھی ہو یہ نہیں ہو سکتا نا۔ ملتا ہے نا کہ ایک بادشاہ نے ایک شاہ سے کہا کہ ہم تمہارے لیے دعا کر دیں کہ بادشاہ ہو جاؤ، تو اس نے کہا رہنے دیجئے، ہم خود دعا کر لیں گے اور جو ہے ہم بادشاہ ہو جائیں گے۔ یعنی شاہ کہتے ہیں نا شاہ صاحب آپ ہمارے لیے دعا کر دیجئے گا، شاہ صاحب ہے شاہ یعنی دنیا سے کوئی مطلب نہیں۔ اور ایک جو ہے بادشاہ، تو خواجہ اجمیری نے کیا کہا شاست حسین بادشاہ حسین، یعنی ایک وقت میں نہ دونوں ہو سکتا شاہ ہوگا یا بادشاہ، یعنی بتایا کہ دیکھو جب امام حسین پہ ہم نظر کرتے ہیں تو پھر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دنیا سے ایک دم الگ تھلگ، لیکن جب غور کرتے کیا دیکھتے پوری دنیا پہ اس کی حکومت ہے، پوری دنیا پہ حکومت ہے، یعنی شاہ بھی ہے حسین بادشاہ بھی ہے۔ تو عزیزان محترم یہ جو جلوس ازا ہے، یہ جو ایام ہے جو محرم و سفر میں ہم حسین ابن علی کا ذکر کرتے ہیں، اس لیے کہ امام حسین علیہ السلام نے دین کو اسلام کو جو بچایا قربانی دے کر، اور ظاہر سی بات ہے کہ پورے خانوادے کو یہاں تک کہ امام حسین کے جو بڑے بھائی تھے امام حسن مجتبیٰ انہیں شہید کر دیا، اور ہم جو ہے 28 صفر کو رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی تاریخ، اور اس دن جو ہے ہم جو ہے غم مناتے ہیں۔ باقی مسلمان 12 ربیع الاول وہ الگ مسئلہ ہے، کوئی 12 کوئی 28، لیکن آج کی شب جو ہے ہم اس مناسبت سے غم مناتے ہیں، ان کا ذکر کرتے ہیں۔ تو عزیزان محترم آپ دیکھیں کہ رسول کے نواسے کو کربلا کے میدان میں 3 دن کا بھوکھا اور پیاسا کر دیا ہے، یہاں تک کہ امام حسین کے ساتھ جو امام حسین کا بچہ تھا 6 مہینے کا بچہ، آپ دیکھیں اگر آپ سفر کرتے ہیں ہندوستان میں، اس ملک میں سفر کرتے ہیں، ٹرین میں سفر کرتے ہیں، اگر جو ہے آپ کے ساتھ کوئی بچہ ہو اور رونے لگے، اگر پوچھا جائے کیوں رو رہا ہے، مثلا اس لیے رو رہا ہے تاکہ ہم اتر جائے گھبرا گیا ہے، تو ہر ایک پوچھ کر چپ ہو جائے گا، یا ہو سکتا ہے نہ پوچھے۔ لیکن اگر آپ اس سے یہ کہہ دیں کہ ہمارا بچہ پیاسا ہے اس لیے رو رہا ہے، تو ہر شخص جو ہے اپنا پانی جو بھی اس کے پاس بوتل ہوگا وہ دے گا کہ جانے دیجیے پہلے اس بچے کو پانی پلائیے۔ آپ دیکھیے حسین کا 6 ماہ کا عسکر تھا، کربلا کے میدان میں اسے شہید کر دیا گیا، اور عزیزان محترم نہ صرف شہید بلکہ جو ہے شہید کرنے کے بعد گھوڑے دوڑائے گئے۔ آپ
आप देख ले, आपने देखा होगा कि अगर जो है आप सफ़र कर रहे हैं, अगर जो है गाड़ी किसी जानवर पे चढ़ जाए, एक बार गाड़ी चढ़ जाए तो फिर जो दूसरी गाड़ी आएगी तो उसके ऊपर से नहीं बल्कि जो है बगल से निकल जाएगा। लेकिन हाँ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम लाश पे घोड़े दौड़ाए गए, कभी इधर के घोड़े उधर, कभी उधर के घोड़े इधर। हाँ आज़ादारों, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला के मैदान में एक एक करके हर एक को शहीद कर दीजिए आप, भतीजे को, बेटे को, यहाँ तक कि जवान बेटा 18 साल का जब्बर शहीद कर दिया। जैसा कि आप देखें कि अगर जवान बेटा इस दुनिया से चला जाए तो इंसान की बिलाई चली जाती है। उमर साद ने भी कहा था कि जिसका जवान बेटा मारा गया हो ऐसा, फिर उसके बाप को मारने की जरूरत नहीं है, वो जो है खुद ही मर जाएगा। ये इमाम हुसैन ने अपने जवान बेटे अली अकबर के सीने से पर्ची खींची, ये अपने जानू को सीने के नीचे दिया, आस्तीन चढ़ाई और टूटी हुई पर्ची को हिलाया। जब पर्ची को हिलाया तो अली अकबर का कलेजा हिला। कलेजे का हिलना था कि जिस्म लर्जा, जिस्म का लरजना था कि ज़मीने करबला हिली, ज़मीने करबला का हिलना था कि खैमे का पर्दा गिरा। ये आज़ादारों, अब क्या हुआ? इमाम हुसैन ने आवाज़ दी, ऐ खलील खुदा, तुमने अपनी आंखों पे पट्टी बांधी थी, हुसैन अली अकबर के सीने से पर्ची खींच रहा है। जवान बेटे के सीने से पर्ची खींची और मुंह पे पूरा दिया। यहाँ तक कि जब आखिरी इस्माइल असगर उसे भी मैदान में लेकर गए और कहा कि जालिमों, देखो अगर तुम ये समझते हो कि मैं इसके बहाने पानी लेकर खुद पी लूँगा तो तुम पिला दो। क्या कहा? लम तंजरूनी इला वलदी कैफा यतलज़्ज़ा मिनल अतश, ऐ दुश्मनों तुम देखते नहीं मेरा बेटा प्यास से कैसे तड़प रहा है। यतलज़्ज़ा जो अरबी में है, इसकी तशरीह जो है, इसकी 3 कैफियत होती है। पहली कैफियत ये होती है कि जब आप मछली को पानी से बाहर निकालें तो इतनी ताकत होती है कि वो मछली ऊपर नीचे उछले, फिर दोबारा अगर पानी से आप बाहर निकालें तो इतनी ताकत नहीं कि ऊपर नीचे उछले, बल्कि ज़मीन पे करवट बदल कर रह जाती है। और तीसरी कैफियत ये होती है कि जब आप मछली को पानी से बाहर निकालें तो इतनी ताकत नहीं कि ऊपर नीचे उछले, इतनी ताकत नहीं कि ज़मीन पे करवट बदले, बल्कि सिर्फ प्यास की वजह से कभी मुँह खोलती है और कभी बंद करती है। बस यही हाल मासूम अली असगर का था कि शिद्दत आतश के बिना पे कभी मुंह खोलते थे, कभी बंद करते थे। उमर साहब ने कहा, ऐना ऐना हुरमुला यक्ता कलाम अल हुसैन। हाँ आज़ादारों, अली असगर शहीद हो गई। ये पहला शहीद है कि इमाम हुसैन ने नन्ही सी कब्र बनाकर करबला में दफन कर दिया, करबला में दफन कर दिया। लेकिन जब 11 मुहर्रम आई और जब ये कहा कि एक सर कम है तो शिम्र मलऊन जो है वो नेज़े को जमीन पे मारता है और जनाब रुबाब दिल पकड़े हुए हैं और फरियाद कर रही हैं, ज़ैनब से कह रही हैं, ज़ैनब से कह रही हैं, शहजादी संभालिए, एक मर्द को जो नेज़ा जमीन पे मारा। अब जो नेज़े को निकाला तो अली असगर की लाश निकली। ये आज़ादारों, उस मलऊन ने क्या किया? सर को तन से जुदा किया। आज़ादारों, बस आखिरी फिक्रा, बस आखिरी फिक्रा, अब कोई नहीं है। इमाम हुसैन करबला में तन्हा है और हर एक से रुखसत हुई, आखिरी रुखसत हुई।